अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने डिजिटल चैनल के ऊपर आपको खुश आमदीद कहूँगा। नाज़रीन, जो खबर मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ वो मैं देख रहा था इमरान खान साहब की वो जो टेलीथॉन थी उसके अंदर उन्होंने तकरीबन 5 अरब से ज़्यादा पैसे इकट्ठे करने का दावा किया है कि लोगों ने प्लेज किए हैं। अच्छा, ये जो प्लेज करने का तरीका होता है ना, ज़रा पहले मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूँ। ये जब लोग फ़ोन करते हैं ना तो फ़ोन करके प्लेज किए जाते हैं कि अच्छा, मतलब लोग ऐलान करते हैं अच्छा जी हमारी तरफ से इतने पैसे, कोई 40 लाख, कोई 10 लाख, कोई 50 लाख, कोई 1 करोड़, जितने भी जितनी भी उसकी हैसियत है वो इसको कहते हैं प्लेज करना। अच्छा, प्लेज करने का मतलब ये नहीं होता कि दे दिए गए। मैं ये भी नहीं कह रहा कि प्लेज करने का मतलब है कि नहीं दिए गए। दोनों सूरतें होती हैं। कई दफ़ा प्लेज तो कर दिए जाते हैं, पैसे आते नहीं हैं, और जाहिर बात है कई दफ़ा प्लेज किए जाते हैं, पैसे आ भी जाते हैं। तो ये 5 अरब से ऊपर की जो अमाउंट है ये अभी प्लेज की गई है। इसमें से मेरी दुआ तो यही है कि सारी की सारी आए, क्योंकि जाहिर बात है कि सैलाब मुतासरीन के लिए अनाउंस की गई है, ये सारी आनी चाहिए। तो आई होप ये आए। लेकिन इससे पहले एक्चुअली मैं आपके साथ जो एक खबर शेयर करना चाह रहा था वो खबर ये थी। ये देखिए, ये 20 अगस्त 2019 की खबर है, मुर्तज़ा अली शाह साहब की, लंदन में जो जंग ग्रुप के रिपोर्टर हैं उनकी है। तो उसमें भी इसी तरह हुआ था कि इंग्लैंड के अंदर उस वक्त ये साकिब निसार साहब जो हैं वो डैम फंड के चक्कर में निकले हुए थे और उसके लिए पैसे इकट्ठे कर रहे थे। तो इस दौरान बेसिकली जो प्लेज किया गया था वो 13 मिलियन पाउंड था जो प्लेज किया गया था। लेकिन हकीकत में 13 मिलियन पाउंड आया नहीं। हकीकत में जो पैसे आए वो 2 मिलियन पाउंड थे, यानी कि तकरीबन 1 करोड़ 30 लाख पाउंड जो है उसके वादे और उसकी अनाउंसमेंट्स कर दी गई थी। लेकिन हकीकत में जो पैसे आए वो सिर्फ 20 लाख पाउंड थे। खैर, अब ये इमरान खान साहब की भी देखने वाली बात ये होगी कि जो प्लेज किया गया है वो 5 अरब से ऊपर है। अल्लाह करे ज़्यादा से ज़्यादा आए, आ भी जाए, सारा ही आ जाए तो अच्छी बात है। लेकिन अब ये भी देखने वाली बात है कि आता कितना है। लेकिन मैं जो इंटरेस्टिंग चीज़ मैं सारे मामले के अंदर देख रहा था कल से, वो ये थी कि कल ये जब हो रहा था, कि जब टेलीथॉन चल रही थी, तो मैं इनके जितने लौंडे लपाड़े और इनकी चमचागिरी करने वाले जितने भी वो ट्विटर के ऊपर और वो जो इन सहाफ़ी हैं, सहाफ़ी नहीं इन सहाफ़ी हैं, मैं उनको देख रहा था कि उन्होंने ज़मीन आसमान एक किए हुए थे। ओ छा गया इमरान खान, क्या बात है, वो इतने पैसे आ गए। देखा वो 2-4 इनके चमचों को मैं वो भी देख रहा था, वो कह रहे थे कि देखें इन लोगों के ऊपर जो है वो बैठ के आप तोशा खाना के और इन चीज़ों के इल्ज़ामात लगाते हैं, तो बंदा बैठा है तो आप देखें 5 अरब रुपए जो है उसने इकट्ठा कर लिया। अच्छा, मैं नोट करा, मैंने कहा यार ये इतनी शिद्दत से क्या हो गया, इनको इतना प्यार आ गया इमरान खान पे, क्या चक्कर है ये। अच्छा, मैं अब जाहिर बात है मैंने आपसे कहा ना कि इतना तो एक्सपीरियंस हो गया है कि मीडिया स्ट्रैटेजी क्या होती है, किस तरीके से वो सारा कुछ मैंने सोचता कि मैं ठीक है यार, एक अच्छा कदम है, हम भी तारीफ करते हैं। मैंने भी अपनी पिछली वीडियो के अंदर तारीफ की, मैंने कहा अच्छी बात है, बल्कि और लोगों को भी करना चाहिए, दिस इज अ गुड थिंग, करना चाहिए। लेकिन ये इतना प्यार क्यों आ गया, क्या चक्कर है, इमरान खान साहब इतना प्यार क्यों आ गया। वो थोड़ी सी मैंने कैलकुलेशन की, वो चक्कर पता क्या था भाई, सुबह तो ऑडियो आई थी, सुबह तो शौकत तरीन की ऑडियो आई थी, जिसकी वजह से सुबह से जो है वो बुरा भला कहा जा रहा था, लान तान हो रही थी कि भाई ये किस किस्म के लोग हैं यार। मतलब आपने अपने इंटरेस्ट की खातिर पाकिस्तान के इंटरेस्ट का बेड़ागर करने का सोचा हुआ था, कि जिसके अंदर ये नजर आ रहा था कि जनाब आप IMF की डील जो है वो किसी तरह ना हो सके। अब बेसिकली चक्कर क्या था कि ये 5 अरब रुपए से ये जो 5 अरब की कलेक्शन के दावे हैं, ये इसके साथ वो जो 250 अरब आना था ना, ये उसके ऊपर चादर बिछाने की कोशिश हो रही थी। और दे तारीफों पे तारीफें, तारीफों पे तारीफें, क्या बात है जी, छा गया, कमाल कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, मेरा प्यारा कप्तान, मेरा दिल करता मैं जफ्फी पा ला उन्होंने जाके। भाई मेरे ये ज़हन में रखिएगा, जिनने 5 अरब की गल की है ना कि 5 अरब उसने इकट्ठे किए हैं, उसने 250 अरब रोकने का प्रोग्राम भी बनाया हुआ था। ये भी ज़हन में रखिएगा आप। यही आप लोगों का कमाल है कि आप 5 अरब की लॉलीपॉप से खुश हो जाएंगे, वो जो 250 अरब हाथ से जाने वाला था उसका कोई नहीं पूछेगा जाके। और ये जितने चमचे हैं आप जाके यकीन कीजिए, मैं आज आपको कहता हूं कि ट्विटर की टाइमलाइन उठा के देखिए, अभी जाके देखें, ये 5 अरब के ऊपर छलांगे मार लेंगे, 5 अरब के ऊपर बहुत खुश हैं, पुठिया छलांगा मार रहे हैं। लेकिन इनमें से किसी ने मजाल है को जाके 250 अरब का भी सवाल किया हो कि यार खान साहब आपको शर्म नहीं आती है, आपने क्या हरकत करने की कोशिश की थी कि आपके अपने मिनिस्टर्स के साथ, जिसमें आप शामिल थे मीटिंग में, आपने खुद एक दिन पहले मीटिंग की है और आपकी ये कोशिश थी कि वो 250 अरब रुक जाए। आपको उस वक्त सोचा नहीं था आपने, क्योंकि उस वक्त हो रही थी पॉलिटिक्स, तो जरूरी था कि इस हुकूमत का गला जो है किसी तरह दबाया जाए, इसको 250 अरब ना मिलें किसी तरह, 250 अरब ना मिले, और उसके बाद इनको पड़े जूतियां, और जब इनको पड़े जूतियां तो उसके बाद हमारी तो हो जाएगी भंगड़े, हमारी तो हो जाएगी जय जयकार, और हर बंदे ने करनी हमारी तारीफ।
تو یہ جتنے چمچے ان کے بیٹھے ہوئے ہیں, سارے وی لاگر اور وہ سارے لونڈے لپاڑے جتنے کے جتنے, مجال ہے کہ کسی نے یہ کہا ہو کہ بھائی جان ہم 5 ارب روپے کے اوپر تو پٹھی چھلانگے مار رہے ہیں, وہ 250 ارب کے بارے میں ذرا خان صاحب اس کا تو جواب دینا. اور اس میں سے بہت سے لوگ جو ایکچولی اس وقت خان صاحب کے سامنے بیٹھے ہوئے, اچھا یہ بھی ہوتا ہے, یہ اکثر خان صاحب جب اس قسم کا میلہ مولا لگاتے ہیں نا تو کئی چمچوں کو ادھر بلا بھی لیتے ہیں, اور مجال ہے ان میں سے کسی ایک نے کو پوچھا ہو کہ خان صاحب 5 ارب کے اوپر تو آپ بڑی اس وقت بڑکے مار رہے ہیں, تو وہ آپ نے جو ہمارے صبح پیسے رکوانے کی کوشش کی تھی, جو آڈیو آپ کی آئی ہے اس کا تو ذرا جواب دیں. اس کا جواب کوئی نہیں ہے. تو یہ بیسکلی کہانی صرف یہی, اور پاکستان تحریک انصاف کے جو چاہنے والے ہیں, ماننے والے ہیں, یہ بھی ان کا کمال ہے کہ آپ کو وہ 5 ارب کی لالی پاپ دکھا کے یہ اس نے آپ کی آنکھوں سے اوجھل کر دیا کہ جناب وہ جو 250 ارب جو آپ کو آنے تھے میں نے پوری بھرپور کوشش کی کہ وہ نہ ملیں. یہ بھی کمال ہے, یہ کپتان کا ہی کمال ہے, وہ یہی کر سکتے ہیں. تو یہ اس لیے رات سے جو ہے نا دے دھڑ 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 5 ارب 5 بہت اچھی بات ہے. میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں, میں نے تعریف بھی کی ہے, میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں اچھی بات ہے, 5 ارب روپے آ جائے, اللہ کرے آ بھی جائے, یہ سارا کا سارا جو کمٹ ہوا ہے وہ آ بھی جائے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کے باقی پاپ جو ہیں وہ دھل گئے ہیں, یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. اور میں یہ جو ان کے اور جو چمچے وغیرہ ہیں جو بیٹھ کے جی ہوتے ہیں توشہ خانہ کے بارے میں, اور یہ دیکھیں یہ کہتے ہیں جی گھڑی لے گیا, تو نہیں لے کے گیا, نہیں لے کے گیا گھڑی, توشہ خانہ سے چیزیں نہیں گئی ہوئی ہیں, یا تو کہہ دیں کہ نہیں ہوا, یا کہہ دیں اچھا جی اس نے ملک ریاض سے 458 کنال نہیں لیا, کہہ دیں, یا کہہ دیں کہ جی اس نے ملک ریاض سے جو ہے 5 کیرٹ ہیرے کی انگوٹھی نہیں مانگی تھی, کہہ دیں, آپ کہہ دیں ہم مان لیتے ہیں. تو خدا کے لیے کسی ایک چیز کے پیچھے لگ کے جو ہے وہ یہ مت سمجھ آیا کریں جی بس ان کے سارے پاپ دھل گئے اور بس یہ اب تو ان کو کوئی کچھ کہے نہ, ان کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے. مجھے پتا ہے آپ لوگوں نے چمچہ گیریاں کرنی ہوتی ہیں, مجھے پتا ہے آپ لوگوں کے بہت سے لوگوں کے اپنے اپنے مفادات ہیں اور مختلف مفادات ہوں گے, میں نہیں جانتا اس کا. میں اس پہ کسی کے اوپر پھر بھی پیسے لینے کا یا لفافہ ہونے کا میں الزام نہیں لگا رہا. میں جانتا ہوں کسی کا ویسے دل سے محبت ہے خان صاحب کے لیے, وہ سن ہی نہیں سکتا, اس کے اندر جذبہ ہی نہیں ہے کہ وہ خان صاحب کے بارے میں کچھ سن سکے. اب مثال میں اسی کی ایگزامپل ایک اور دیتا ہوں. اب شہباز شریف نے اگر اورنج لائن بنائی ہے, نواز شریف نے اگر موٹر وے بنائی ہے, تو ایسا مطلب ہے اگر ان کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں تو ان سے سوال نہ کیا جائے, ان کو چھوڑ دیا جائے اس بات کے اوپر کہ ہاں جی آپ نے موٹر وے بنائی ہے, آپ نے اورنج لائن بنائی ہے, آپ نے بھی بڑے زبردست یہاں پہ انتظامات کیے تھے, تو جناب بس آپ کو سب کچھ معاف ہے, آپ کو نہ ایون فیلڈ کا جواب دینے کی ضرورت ہے, نہ آپ کو اور منی لانڈرنگ کے الزامات ہے, کسی بات کا کوئی جواب دینے کی ضرورت ہے. کیوں لین سے جواب شہباز شریف سے بھی لیں اور عمران خان سے بھی یہ جواب لیں, کیوں نہ لیں ان سے جواب. تو چمچہ گیریاں کرنی ہے, اب چمچہ گیریاں اگر کرنی ہے تو صحافت برائے مہربانی چھوڑ دیجئے, چمچہ گیریاں کر لیں اس کے لیے, اور وہ پاکستان تحریک انصاف آپ کو اس کا بھی موقع دے گا آپ کو اس کا موقع, آپ بے فکر رہیں. ایک اور خبر جو ایک رنگ بازی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا, وہ بڑی کمال کی رنگ بازی ہے, اور وہ رنگ بازی ہے یہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہے وہ ان کی ایک یہ ویڈیو سامنے آئی ہے. یہ بتایا جاتا ہے تیمر گرا کے دورے کے اوپر جو ہے وہ یہ گئے ہوئے تھے محمود خان صاحب, اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکن جو ہیں انہوں نے وہیں پہ ان کے خلاف بھی وہاں پہ نعرے بازی کی. یہ بیسکلی ضلع لوور دیر کا علاقہ ہے جہاں پہ یہ وہاں پہ گئے, تو یہ دیر اسکاؤٹس گراؤنڈ میں ہیلی کاپٹر سے اترے اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے بریفنگ دینے کی جگہ کے بجائے سیدھا دیر اسکاؤٹس چھاونی کے اندر جو ہے وہ چلے گئے. وہاں پہ ساری ضلعی انتظامیہ, منتخب ارکان اور میڈیا کے نمائندے جو ہے وہ ان کی راہ تکتے رہ گئے کہ بھئی کدھر گئے وزیر اعلیٰ. تو جب اس کے بعد یہ ہیلی پیڈ کی جانب جا رہے تھے تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے وہاں پہ جو ہے ان کے خلاف ہی نعرے بازی وہاں پہ شروع کر دی. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ ویڈیو سامنے آئی ہے, آپ ذرا ان کی رنگ بازیاں دیکھیں. یہ ہیلی کاپٹر سے بیٹھ کے وہاں سے اتنی ہائٹ سے بیٹھ کے لوگوں کو جو ہے نا مطلب یہ کہہ رہے, او بھائی, اور وہ جس ہائٹ کے اوپر ہیں آپ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں سے کوئی جو لوگ نیچے وہاں پہ ہیں انہوں نے کیا دور بھی نہیں لگائی ہوئی ہیں کہ وہ وہاں سے بیٹھ کے آپ کو دیکھ رہے ہوں گے اور آپ کا ہاتھ کا اشارہ نوٹ کر رہے ہوں گے. یہ ہے وہ رنگ بازی, وہ جس کو آپ لوگوں نے, پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے خاص طور پہ شہباز شریف کی ایک وہ ایڈیٹڈ ویڈیو چلائی تھی نا کہ جناب کیمرہ آن ہے, اس وقت وہ تو آواز ڈالی گئی تھی. یہاں البتہ ضرور محمود خان کو لگتا ہے کسی نے بتایا تھا کہ جی خان صاحب کیمرہ آن ہے, ہاتھ ہلائیں ذرا. وہ ویسے تو پرینکس کے اندر ہی ہوتا ہے, وہ دیکھیں وہ ہے کیمرہ, ہاتھ ہلا دیں. تو یہ محمود خان صاحب کو بھی لگتا ہے کسی نے یہی کہا ہے, یہ ہے کیمرہ, ہاتھ ہلا دیں, اور محمود خان صاحب اوپر سے ہاتھ ہلانا شروع ہو گئے, جانتے ہوئے کہ یار اتنی ہائٹ سے مجھے کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا, کوئی نہیں دیکھ سکتا کہ اس ہیلی کاپٹر میں کون بیٹھا ہوا ہے. لیکن محمود خان صاحب لگے ہوئے ہاتھ ہلائی جا رہے ہیں. رنگ بازیاں, ساری کی ساری رنگ بازیاں.
بنائی جاؤ، لوگوں کو بیوقوف بنائی جاؤ، یہی تو کمال ہے. یہ ہمارے لوگوں کے ساتھ 75 سال کے ساتھ 75 سال سے ان لوگوں کے ساتھ یہی ہو رہا ہے. یہ رنگ بازیاں ختم نہیں ہوتی.